بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام اسٹوڈنٹس کو میری طرف سے السلام علیکم۔ فرسٹ آف آل تو میں آپ دوستوں کو بتاتا چلوں کہ جن کے انٹرمیڈیٹ کے ایگزامز ہوئے ہیں اور ابھی کچھ دن پہلے میٹرک کے ایگزامز ہوئے ہیں، تو ان کے رزلٹ کے حوالے سے اپڈیٹس دینے جا رہا ہوں۔ تو کائنڈلی اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو ایک لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئکن پر کلک کریں تاکہ مزید اپڈیٹس آپ دوستوں تک بآسانی پہنچ سکے۔ فرسٹ آف آل تو میں آپ دوستوں کو بتاتا چلوں کہ جو میٹرک کے ایگزامز ہیں وہ آپ کے ڈسٹرکٹ میں چیکنگ جاری ہے، جیسا کہ میں نے خود بھی کنفرم کیا ہے کہ آج تقریباً پانچواں دن ہے، تو میٹرک کے جو ایگزامز ہیں ان کی چیکنگ جاری ہے۔ اور میں آپ دوستوں کو بتاتا چلوں جو کہ انٹر کا جو رزلٹ ہے وہ ستمبر میں اناؤنس کیا جائے گا، کیونکہ پینتالیس دن کے بعد فوری رزلٹ اناؤنس کیا جائے گا، اور جو میٹرک کا رزلٹ ہے وہ بھی 45 دن بعد اناؤنس کیا جائے گا۔ اور میں آپ دوستوں کو بتاتا چلوں کہ آپ دوستوں کا جو رزلٹ ہے وہ ستمبر کے منتھ میں اناؤنس کیا جائے گا، جو کہ انٹرمیڈیٹ کا رزلٹ ہے وہ بھی ستمبر میں اناؤنس ہوگا، اور جو میٹرک کا رزلٹ ہے وہ لاسٹ ویک آف ستمبر تک اناؤنس ہوگا۔ اور دوسری بات میں آپ دوستوں کو بتا دوں کہ اگر مجھے کوئی بھی جیسے ہی کوئی نیو اپڈیٹس ملیں گی تو میں ویڈیو بنا کے آپ دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کروں گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔